اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وہ سرفروشان ملک و ملت جنہوں نے خون سے چمن نکارا وہ سرفروشان ملک و ملت جنہوں نے خون سے چمن نکارا بسط عقیدہ تم ان شہیدوں کو غازیوں کو سلام کہنا وہ چند تاریخ سازگڑیاں جو زندگانی کا حامل ہیں وہ چند تاریخ سازگڑیاں جو زندگانی کا حامل ہیں انہی لمحوں ساتھوں کو سلام کہنا جناب عزت ماب صدر مجلس معزز اساتذہ اکرام اور میرے ہم مکتب ساتھیوں السلام علیکم جیسے کہ آپ لوگ بخوبی جانتے ہیں کہ آج ہم یہاں یوم دفاع پاکستان کے سلسلے میں کٹے ہوئے ہیں میں اپنے اساتذہ اکرام کا دل سے ممنون ہوں کہ انہوں نے مجھے عقیر نظران عقیدت پیش کرنے کا موقع دیا ہے اور مجھے امید ہے آپ لوگ میرے اس تقریب پر غور و فکر سے سماعت فرمائیں گے ہندوستان جو پاکستان کا ازل سے دشمن رہا ہے نہ صرف تاریخ کے اوراق سے بڑی پڑی ہے بلکہ حالیہ حالات سے بھی اندازہ لگایا جا سکتا ہے برصغیر میں ہندوستان روز بروز جنگ کا ماحول بناتا جا رہا ہے شاید ہندوستان نے تاریخ سے کچھ نہیں سیکھا تو سن اے بزدل مشرق ظالم ہندوستان تو جب جب ہمیں آزمائے گا اے بہادر نگر مسلح افواج غیر آواز تمہیں آئینی آتوں سے نمٹنے کے لیے تیار کھڑا ہے تو نے ہمیں 1948 کو آزمایا تھا تو آج ہی کشمیر چھوڑ کر بھاگے تھے اور انشاءاللہ جلدی باقی کشمیر کو آزاد کرائیں گے اور تمہارے ہی رونے دھونے سے جنگ بندی کرا دی گئی تھی تو نے ہمیں 1965 کو آزمایا تو وہ عبرت کا مقام بنا کہ الٹے پاؤں بھاگنے پر مجبور ہو گئے تھے تو نے ہمیں کارگل میں آزمایا تو تمہیں منہ کی کرنا پڑی اور تو نے اپنے مردہ سپاہیوں کے لاشوں کو چھوڑ کر بھاگ گئے تھے اور تو اور تو نے ابھی تک شاید سب نہیں سیکھا کہ حالیہ بالاکوٹ حملوں میں پاکستان فضائی افیسر حسن صدیقی نے پھر ایک بار 1965 کی یاد تازہ کر دی ایم عالم کی طرح تمہارے جنگی طیاروں کو زمین بوس کر دیا اور تمہارے فضائی پائلٹ ابھی نندن کو کیسے پاکستان ہیرو نے درگت بنا دی وہ تو پاکستان فوج کو دعا کیجیے تمہارے فضائی پائلٹ کو یہاں سے چائے پلا کر لوٹا دیا گیا اس پیغام کے ساتھ اگر آپ امن کی طرف ایک ہاتھ بڑھاؤ گے تو آپ دو ہاتھ بڑھائیں گے اگر آپ جنگ کی بات کرو گے تو ہم اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ مومن ہے تو بے دیگ بھی لڑتا ہے سپاہی جناب والا جب سے ہندوستان نے 5 اگست کو کشمیر کی خاص ریٹ ختم کر ڈالی اور اسے اپنی یونٹ ٹیریٹری میں شامل کیا اس وقت سے ہمارے کشمیر بہن بھائیوں کا حال پوچھے وہ کس حال میں ہیں سخت کرفیو کے باوجود وہ پھر بھی پاک سے سب دلالی پرچم تائے ہوئے آزادی کا نعرہ لگا رہے ہیں تو روک لے رہا ہے مسجد کی پہ سجدے کیسے روکے گا تو روک لے رہا ہے مسجد کی پہ سجدے کیسے روکے گا معصوم دعاؤں کا رستہ تو کہہ دے کیسے روکے گا بے نور اندھیرے چیر کے اب پر نور سویرا نکلے گا بے نور اندھیرے چیر کے اب پر نور سویرا نکلے گا تو چھین لے آنکھیں ہم سے تو خواب کیسے چھینے گا نبی والا حالانکہ ہم کہتے ہیں اور حقیقت بھی ہے کشمیر ہمارے شہر گئے اور خدا نہ خواستہ ہمارے کوئی شہر کار ڈالے تو باقی جسم کیا بچے گا ہم کشمیر کی خاطر آخری گولی آخری سپاہی آخری ساستہ کریں گے اور کشمیر ہمارا ہے اور کشمیر ہم سے ہے یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا دے یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا دے جو قلب کو گرما دے جو روح کو تڑپا دے پھر وادی فراں کے ذرے کو چمکا دے پھر وادی فراں کے ذرے کو چمکا دے بے شوق کے تماشا دے بے ذوق کے تمازا دے اس دور کی ظلمت میں ہر قلب پریشان کو اس دور کی ظلمت میں ہر قلب پریشان کو وہ داغ محبت دے جو چاند کو شرما دے آخر میں اپنی تقریر کا اختتام اس دعا کے ساتھ کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ ہمارے پاک دھرتی کو دشمنوں کے ناپاک عزائم سے محفوظ رکھے اور اللہ تعالیٰ ہمارے کشمیری بہن بھائیوں کی حفاظت فرمائے آمین اسلام زندہ باد پاکستان پائندہ باد